بسم الله الرحمن الرحيم. طلع اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اللہ تعالی نے ان لوگوں پر جو اس کی طرف راستے کی طاقت رکھتے ہوں اس گھر یعنی بیت اللہ کا حج ان کے اوپر فرض قرار دیا. صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، حج مبرور یعنی حج مقبول، حج مقبول کا جو اجر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ فرماتے ہیں کہ جنت کے علاوہ کوئی چیز ہے ہی نہیں. ہمارا کوئی بھی عمل چاہے وہ حج ہو، چاہے روزہ ہو، نماز ہو، زکوٰۃ ہو، کوئی بھی عمل ہو، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو. فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا اس میں کھلی ہوئی نشانیاں ہیں جن میں سے ایک ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ ہے. جو شخص اس مبارک گھر میں داخل ہوا اس نے امن پا لیا، اور لوگوں پر خدا کا حق یعنی فرض ہے کہ جو اس گھر تک جانے کا مقدور رکھے وہ اس کا حج کر، اور جو اس حکم کی تعمیل نہ کرے گا تو خدا بھی اہل عالم سے بے نیاز ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفر ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، ونشهد ان لا الہ الا اللہ ونشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. دینی بھائیو اور دوستو، تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف و توصیف، بڑائی اور بزرگی اس وحدہ لا شریک کے لیے جو خالق کائنات اور مالک ارض و سما ہے، اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام اس ذات مبارکہ مقدسہ اور مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. دینی بھائیو اور دوستو، آج اس مبارک محفل میں جس میں اکثر ہمارے وہ بھائی موجود ہیں جنہوں نے دفتر دعوت و ارشاد ثنائیہ قدیم سے پانچ مستوی پاس کیا ہے، پانچ مستوی پاس کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آج آپ کے اندر
بہت ساری معلومات کتاب و سنت کی روشنی میں موجود ہے، جس سے آپ نہ کہ اپنے نفس ہی کو بلکہ دوسرے لوگوں کو بھی کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی طرف بلا رہے ہیں۔ آج اس علمی محفل میں قرآن و حدیث کی روشنی میں بہت ہی اختصار کے ساتھ حج اور عمرہ کا طریقہ کیا ہے آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، تاکہ یہ دعوت اور خاص طور سے یہ مہینہ جو حج کا مہینہ چل رہا ہے، دنیا کے گوشے گوشے سے لوگ سعودیہ کی سرزمین، مکہ مکرمہ کی سرزمین پر پہنچ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کا طواف کرنے کے لیے کوشاں ہیں، کتنے لوگ پہنچ چکے ہیں، کتنے لوگ راستے میں ہیں اور کتنے لوگ ابھی انتظار میں ہیں، انشاءاللہ تعالی عنقریب پہنچنے والے ہیں۔ آئیے ہم اور آپ یہ جانیں کہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو حج اور عمرہ کا صحیح طریقہ کیا بتلایا ہے، مردوں کو کس طرح سے طریقہ بتلایا ہے، عورتوں کو کس طرح سے طریقہ بتلایا ہے۔ دینی بھائیو اور دوستو، کسی بھی عبادت کے لیے سب سے پہلے ہمارے اندر دو چیزیں ہونی چاہیے، اور وہ دو چیزیں یہ ہیں کہ سب سے پہلے ہمارے اندر اخلاص کا پایا جانا ضروری ہے، اخلاص، تاکہ یہ ہو سکے کہ ہماری یہ عبادت صرف اور صرف رضا الہی کے لیے ہے، ہماری یہ عبادت صرف اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہے۔ اگر رضا الہی نہیں ہے، اخلاص نہیں ہے، تو وہ ہماری عبادت قبول نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح سے دوسری چیز، ایک طرف اخلاص ہو اور دوسری طرف اتباع سنت ہو، یعنی یہ کہ ہمارا کوئی بھی عمل، چاہے وہ حج ہو، چاہے روزہ ہو، نماز ہو، زکوٰۃ ہو، کوئی بھی عمل ہو، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو۔ تو سب سے پہلے ہم دو چیزوں کا خیال رکھیں کہ ہم اخلاص کے ساتھ قدم اٹھائیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق وہ عمل کریں، کوئی بھی عبادت ہو، حج ہو یا دیگر کوئی بھی عبادت۔ دینی بھائیو اور دوستو، حج، آپ جانتے ہیں کہ حج ارکان اسلام کا ایک اہم رکن ہے، اور حج ہر شخص کے اوپر فرض نہیں، بلکہ حج زندگی میں صرف ایک مرتبہ اس شخص پر فرض ہے جو صاحب استطاعت ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالی نے صاحب مستطیع بنایا ہے، اس لائق بنایا ہے کہ وہ اپنے گھر سے نکل کر خانہ کعبہ کا طواف کر سکے اور کوئی پریشانی اس کو لاحق نہ ہو۔ لیکن جو صاحب استطاعت ہیں، ان کے لیے فرض ہے کہ پہلی فرصت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی زیارت کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ دینی بھائیو اور دوستو، حج، آپ جانتے ہیں کہ حج کہتے ہیں قصد کرنے کو، حج کا لغوی معنی اگر دیکھیں تو ہوتا ہے قصد کرنا یا ارادہ کرنا، لیکن اگر اصطلاح میں آپ دیکھیں تو حج کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے خاص مہینے میں خاص بیت اللہ کی زیارت کرنا، یہ حج ہوتا ہے، اس لیے کہ حج کا وقت خاص ہوتا ہے، حج کے لیے سرزمین خاص ہے، ہر مہینے میں آپ حج نہیں کر سکتے ہیں یا ہر جگہ آپ حج نہیں کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی چاہے، اگرچہ حج کا مہینہ چل رہا ہے، لیکن اگر کوئی چاہے کل وقوف عرفہ کر لے، وہ نہیں کر سکتا ہے، اس لیے کہ اس کا وقت خاص ہوتا ہے۔ دینی بھائی اور دوستو، حج کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اللہ تعالی نے ان لوگوں پر جو اس کی طرف راستے کی طاقت رکھتے ہوں، اس گھر یعنی بیت اللہ کا حج ان کے اوپر فرض قرار دیا، یعنی جو صاحب استطاعت ہو گیا، اب اس کو یہ نہیں سوچنا ہے کہ مجھے استخارہ کرنا ہے، حج کرنے جانا ہے یا نہیں، استخارہ ہر سفر کے لیے کرنا ضروری ہے، کرنا مستحب ہے، سنت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استخارہ کا حکم دیا ہے، لیکن یہ ہمیں نہیں سوچنا چاہیے کہ اس سال ہم یہ کام کر لیں اس کے بعد ہم حج کریں گے، نہیں، جب
اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو صاحب استطاعت بنا دیا, جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو مال و دولت سے نواز دیا ہے, تو پہلی فرصت میں چاہیے کہ ہم حج کے لیے نکلیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کریں. دینی بھائی اور دوستو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت آتی کہ حج کے متعلق جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, بخاری کی روایت, کہ العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک عمرہ جب کوئی کرتا ہے اور اس کے بعد دوسرا عمرہ کرتا ہے, ان دونوں کے بیچ میں جو خطائیں ہوتی ہیں, جو لغزشیں ہوتی ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ختم کر دیتا ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ, حج مبرور یعنی حج مقبول, حج مقبول کا جو اجر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ فرماتے ہیں کہ جنت کے علاوہ کوئی چیز ہے ہی نہیں, یعنی اس کا اجر اگر ہے, اس کا ثواب اگر ہے, تو صرف اور صرف جنت ہے, اس کے علاوہ کوئی چیز ہے ہی نہیں. اسی طرح سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے دوسری روایت آتی ہے جو بخاری ہی کی ہے, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, من حج للہ فلم یرفث ولم یفسق رجع کیوم ولدته امه. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص حج کرتا ہے بالکل ویسے ہی جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بتلایا ہے, دوران حج نہ گالی گلوچ بکتا ہے, نہ برے کام کرتا ہے, نہ شہوت کی چیزیں کرتا ہے, ان ساری چیزوں سے پاک و صاف ہو کر کے اگر کوئی شخص حج کرتا ہے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب حج سے مکہ کی سرزمین سے وہ شخص لوٹتا ہے تو بالکل ایسے ہی ہوتا ہے جس طرح سے بچہ جب اپنے ماں کے پیٹ سے نکلتا ہے تو بالکل گناہوں سے پاک و صاف ہوا کرتا ہے. دینی بھائی اور دوستو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی, ترمذی کی روایت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وليس للحجۃ المبرورۃ ثواب الا الجنہ, کہ حج مبرور کا ثواب صرف اور صرف جنت ہے. دینی بھائی اور دوستو, اس سے بڑی بشارت, اس سے بڑی خوشخبری اور کیا ہونی چاہیے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکل رہا ہے, حج کرو اور سیدھے جنت میں داخل ہو جاؤ. لیکن کب ہوگا, اور آئیے ہم اس کی تفصیل آگے دیتے ہیں. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو خوشخبری دیتے ہوئے, عورتوں کو بشارت سناتے ہوئے کیا فرمایا, مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتی ہیں, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ہم لوگ جہاد میں نہ نکلیں؟ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ہم لوگ آپ کے ساتھ غزوات میں نہ جایا کریں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے لیے سب سے اچھا جہاد وہ چیز ہے جس کو ہم اور آپ حج کہتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت حج کر لیتی ہے وہی اس کے لیے جہاد ہے, یعنی ایسا جہاد ہے نہ اس میں تلوار ہے, نہ قتال ہے, نہ جنگ ہے, نہ لڑائی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں کے لیے بتلایا جو حج کرنے والی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ خوشخبری دے رہے ہیں ان عورتوں کو جو حج کرتی ہیں, کہ وہ ایسے ہی ہیں جیسے جہاد میں جاتی ہیں جو عورتیں حج کرنے والی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں, یا رسول اللہ علی النساء جہاد؟ قال نعم علیہن جہاد لا قتال فیہ. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا عورتوں پر بھی جہاد ہے؟ کیا وہ بھی میدان جہاد میں جائیں گی؟ کیا وہ بھی غزوات میں جائیں گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہاں ہے جہاد, ان کے اوپر بھی جہاد ہے, لیکن ایسا جہاد ہے جس میں قتال نہیں, اور وہ کیا ہے؟ الحج والعمرہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ حج ہے اور عمرہ ہے, کہ جہاد کے برابر ان کو ثواب ملتا. دینی بھائی اور دوستو, آئیے ہم اختصار کے ساتھ مردوں اور عورتوں کو لے کر کے یہ دونوں چیزیں سمجھتے ہیں کہ مردوں کو کس طرح سے حج کرنا ہے اور عورتوں کو کس طرح سے حج کرنا. دینی بھائی اور دوستو, آپ اس بات کو اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ جیسا کہ آپ کو بتلایا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ
قرآن مقدس میں فرماتا ہے الحج اشہر معلومات، کہ حج کے مہینے جو ہیں وہ مشہور ہیں، وہ کون سے مہینے ہیں؟ شوال ہے، ذوالقعدہ ہے اور ذوالحجہ کے 10 دن ہوا کرتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ جب دن خاص ہو گیا، اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہمیں اور آپ کو ایک طریقہ اور بتلایا ہے۔ وہ طریقہ کیا ہے؟ وہ طریقہ یہ ہے کہ حج کرنے اگر ہم جائیں تو مکہ کے چاروں طرف جگہ متعین کر دی گئی ہے کہ یہاں سے ہم نکلیں گے، یہاں سے ہم اپنے لباس کو بدلیں گے، یہاں سے ہمارا یہ طریقہ ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے جگہ متعین کر دی ہیں۔ ذوالحلیفہ آپ جانتے ہیں، جو کہ مدینہ سے آنے والے مدینہ کے لوگ یا جو اس راستے سے جو لوگ آتے ہیں وہاں سے احرام باندھتے ہیں، جو مکہ سے تقریباً 430 کلومیٹر کے واقع 430 کلومیٹر پر واقع ہے۔ اسی طرح سے یلملم جو کہ سعدیہ کے نام سے مشہور ہے، یہ یمن اور اس طرف سے آنے والے لوگ یہاں سے احرام باندھتے ہیں، جو تقریباً مکہ سے 100 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ اسی طرح سے قرن المنازل، جس کو السیل الکبیر اور قرن الثالب بھی کہا جاتا ہے، یہ مکہ سے تقریباً 90 کلومیٹر کی فاصلے پر ہے۔ یہاں سے جو ہے یہاں سے ریاض کی طرف سے جو لوگ جاتے ہیں، یہ سارے لوگ یہیں سے، آپ جانتے ہیں کہ طائف جو قرن المنازل ہے، یہاں سے احرام باندھ کر کے گزرتے ہیں۔ اسی طرح سے جحفہ جو اہل شام اور اہل مغرب کا میقات ہے، یہ جو ہے مکہ سے تقریباً 200 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ جو لوگ اس راستے سے گزرتے ہیں وہاں سے احرام باندھتے ہیں۔ اور ذات عرق جو اہل عراق اور اہل مشرق کا میقات ہے، یہاں سے لوگ جو لوگ بھی گزریں گے وہیں سے احرام باندھ کر کے گزرتے ہیں، جو مکہ سے تقریباً 84 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، اب یہ سمجھ لیا آپ نے کہ جس راستے سے بھی کوئی گزرے گا میقات سے اس کو گزرنا ہے، چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو۔ اگر کوئی بغیر حج کی نیت کے، بغیر عمرہ کی نیت کے گزرنا چاہتا ہے، اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ احرام باندھے، لیکن اگر حج کا ارادہ ہے، عمرہ کا ارادہ ہے، تو سب کو وہاں سے احرام باندھنا ہے۔ آئیے ہم اور آپ دیکھیں کہ احرام ہم کیسے باندھیں گے۔ دینی بھائی اور دوستو، احرام کی بات آتی ہے، جب ہم میقات پر پہنچ جائیں، اور آپ ساتھ میں یہ بھی جانتے چلیں کہ حج کی 3 قسمیں ہوا کرتی ہیں، حج تمتع، حج افراد اور حج قران۔ یہ تینوں ساتھ میں لے کر ہم چلتے ہیں اور ہم یہ بتلاتے ہیں کہ کس طرح سے ایک شخص حج کرے گا۔ حج افراد کے لیے جب ہم میقات پر پہنچ جائیں، چاہے ہم حج افراد کرنا چاہتے ہوں، چاہے حج قران کرنا چاہتے ہوں، چاہے حج تمتع کرنا چاہتے ہوں، میقات پر پہنچ کر کے مستحب ہے کہ ایک شخص احرام پہننے سے پہلے غسل کر لے، پاک و صاف ہو جائے، اور پاک و صاف ہونے کے بعد اگر موقع ہے تو مسجد میں جا کر کے نماز پڑھتا ہے۔ لیکن یاد رہیں کہ احرام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر موقع نہیں ہے تو احرام اپنے کپڑے کو بدل کر کے احرام کی 2 چادریں پہن لے گا، یہ مردوں کے لیے ہے۔ لیکن عورتوں کے لیے جس لباس میں وہ ہیں اسی لباس میں وہ رہیں گی، اور وہیں سے وہ نیت کرنا شروع کر دیں گی۔ مرد کے لیے جب دونوں 2 چادریں انہوں نے پہن لی، وہ 2 چادریں کیسی ہوں گی میں آپ کو بتلانا چاہتا ہوں۔ یہ ہمارے 2 بھائی موجود ہیں۔ میقات پر عام طور پر غلطی ہو جایا کرتی ہے۔ کیا غلطیاں لوگ کرتے ہیں؟ میقات پر جب پہنچتے ہیں تو وہیں سے وہ دونوں کندھا اپنا کھولنے، ایک کندھا کھولنے کے بجائے، دونوں کندھا بند کرنے کے بجائے ایک کندھا کھول لیتے ہیں۔ جیسے ہمارے بھائی یہ آگے جو ہو رہے ہیں، یہ دیکھیے، میقات پر پہنچنے کے بعد جب میقات سے نیت کی جاتی ہے، احرام پہنا جاتا ہے، یہ ایسا کرنا ضروری نہیں ہے بلکہ ہونا ہی نہیں چاہیے۔ کیا طریقہ صحیح ہے؟ وہ طریقہ یہ، ہمارے بھائی جو دوسرے کھڑے ہوئے ہیں، دونوں کندھا وہاں پر بند ہونا چاہیے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ کچھ ہمارے بھائی ایسے ہوتے ہیں جو میقات سے لے کر، جو خاص طور سے حج افراد اور حج قران کرتے ہیں، 10 تاریخ تک اسی طرح سے رہتے ہیں۔ حالانکہ وہ طریقہ بالکل غلط ہے کہ میقات سے آپ کا کندھا کھلا ہوا ہو، بلکہ آپ کا کندھا دونوں بند ہونا چاہیے، جس طرح سے یہ ہمارے بھائی جو آگے کھڑے ہیں، یہ ان کا کندھا بند ہے۔ میقات سے معلوم یہ ہوا کہ مردوں کے لیے یہ ہے کہ دونوں کندھا بند ہونا چاہیے۔ عورتوں کے لیے کیا چیز ہے؟ عورتوں کے لیے ہے کہ وہ نہ نقاب پہنیں گی اور نہ دستانہ پہنیں گی۔ ابھی دونوں نے نیت نہیں کی، دونوں کندھا بند ہے،
اور کوئی عورت ہے اس نے نقاب ختم کر دیا اور اسی طرح سے دستانہ اتار دیا، لیکن عورت ایسی صورت میں کیا کرے گی؟ کیا نقاب اتار کر بے پردہ ہو جائے گی جہاں پر غیر محرم لوگ موجود ہیں؟ نہیں، عورت بے پردہ نہیں ہوگی، بلکہ اس کے لیے ضروری ہے پردہ کرنا، پردہ کرنا ضروری ہے، لیکن یاد رکھیں کہ نقاب نہیں پہنے گی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب نقاب نہیں پہنے گی اور بے پردہ بھی نہیں رہے گی تو اس کو کیا کرنا ہے ایسی صورت میں؟ میرے بھائیو اور دوستو، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت آتی ہے کہ جب ہم لوگ احرام کی حالت میں ہوتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں ہوتے، اور جب کوئی قافلہ سامنے سے گزرتا تھا تو ہم اپنی چادروں کو چہرے پر کھینچ لیا کرتے تھے، اپنے دوپٹے کو کھینچ لیا کرتے تھے، بالکل ایسے ہی جیسے ایک عورت ہے اور اس نے مثال کے طور پر اس کے پاس دوپٹہ ہے، اس نے پورے چہرے پر اپنے اس طرح سے کر لیا ہے اور وہ چہرے کو اپنے چھپا رکھی ہے، یا اسی طرح سے عورتوں کو یہ طریقہ معلوم ہے کہ وہ گھما کر کے اس طرح سے بھی اپنے چہرے پر دوپٹہ ڈال سکتی ہیں تاکہ چہرے پر پردہ رہے، نہ کہ یہ ہو کہ بے پردہ رہیں گی۔ یاد رہے، نقاب نہیں پہنیں گی لیکن وہ بے پردہ بھی نہیں رہیں گی، چاہے اپنے دوپٹے کو آگے کھینچ کر کے کریں یا کسی بھی طرح سے۔ یہاں پر ایک چیز اور میں بتلاتا چلوں شروع ہی میں، کہ کچھ عورتیں یہ سمجھتی ہیں کہ چہرے پر کپڑا نہیں لگنا چاہیے، جس کی وجہ سے وہ ہیٹ لگاتی ہیں اور وہ دور تک ہوتا ہے اور اس کے اوپر سے پردہ ڈال لیتی ہیں۔ میرے بھائی اور دوستو، چہرے پر کپڑا لگنے کی ممانعت نہیں ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ وہاں پر چونکہ نقاب کہتے ہیں باندھنے کو، باندھنا اصل چیز ہے، اس سے منع کیا گیا ہے، چہرے پر کپڑا لگنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہاں سے اب ہم چلتے ہیں، یعنی ایک عورت ہے وہ پردہ کر لے گی اور ایک مرد ہے وہ اپنے دونوں کندھے کو ڈھانپ لے گا۔ اگر کوئی شخص حج تمتع کر رہا ہے تو اس کو جانتے ہیں حج تمتع میں حج اور عمرہ دونوں چیزیں ہیں۔ حج تمتع کرنے والا عمرہ کی نیت کرے گا، لبیک اللہم عمرتن، جبکہ حج قران کرنے والا کہے گا لبیک اللہم حجن و عمرتن۔ چونکہ قران میں حج اور عمرہ دونوں ایک ساتھ ہوتا ہے، اور اس میں آگے میں چل کر کے بتلاؤں گا کہ کیا فرق ہوتا ہے۔ جبکہ حج افراد کرنے والا نیت کرے گا، مرد ہو یا عورت، لبیک اللہم حجن، چونکہ اس میں صرف اور صرف حج ہوا کرتا۔ تینوں نے نیت کر لی، کوئی بھی طریقہ ہو، مرد نے بھی اور عورت نے بھی، تینوں میں سے کوئی بھی طریقہ رہا ہو، اب یہاں سے مرد کے اوپر سر پہ وہ کپڑا نہیں رکھ سکتا ہے، ناخن نہیں کاٹ سکتا، بال نہیں کاٹ سکتا، خوشبو نہیں لگا سکتا، بری شکار نہیں کر، یہ ساری چیزیں اس کے لیے حرام ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح سے عورت کے لیے بھی ناخن کاٹنا، بال تراشنا، خوشبو لگانا، یہ ساری چیزیں، نقاب پہننا، دستانہ پہننا، یہ ساری چیزیں اس کے لیے حرام ہو گئی۔ یہاں سے نیت کرنے کے بعد مکہ کے لیے نکل پڑیں گے۔ مکہ کے لیے نکل پڑے، سب سے پہلا کام جو ہوگا نیت کرنے کے بعد، وہ چیز کیا ہے؟ تلبیہ۔ تلبیہ، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ مردوں کو بھی پڑھنا چاہیے اور عورتوں کو بھی پڑھنا چاہیے۔ مردوں کو چاہیے کہ تیز آواز سے پڑھیں، اور عورتوں کو چاہیے کہ اگر فتنے کا ڈر ہو تو وہ آہستہ سے پڑھیں، اور آج کل کوئی ایسی جگہ پائی ہی نہیں جاتی جہاں پر غیر محرم موجود نہ ہوں۔ لہٰذا دونوں تلبیہ پڑھتے ہوئے خانہ کعبہ کی طرف نکل پڑیں، کسی بھی میقات پر وہ پہنچے رہے ہوں۔ راستے میں تلبیہ پڑھیں، ذکر و اذکار کریں، قرآن کی تلاوت کریں، یہاں تک کہ مکہ پہنچ جائیں۔ مکہ پہنچنے کے بعد آپ کوئی بھی حج کر رہے ہوں تینوں قسموں میں سے، مکہ پہنچنے کے بعد آپ اپنا سامان جہاں پر آپ کی رہائش ہے وہاں پر رکھتے ہیں، اور رکھنے کے بعد خانہ کعبہ کا رخ کریں گے۔ ایسی صورت میں وہ شخص جو حج تمتع کر رہا ہے، وہ شخص حرم میں داخل ہو رہا ہے، حج قران کرنے والا بھی داخل ہو رہا ہے، حج افراد کرنے والا بھی داخل ہو رہا ہے، تین کے تینوں داخل ہو رہے ہیں۔ کس کام کے لیے؟ طواف کے لیے۔ طواف، طواف کا طریقہ کیا ہوگا؟ طواف کا طریقہ سب کو معلوم ہے کہ حجر اسود کے سامنے پہنچ کر کے سب سے پہلے مردوں کو چاہیے کہ جو دونوں کندھا بند تھا، اب ایسی صورت میں یہ دیکھیے کندھا کھل گیا، یہ طواف قدوم میں، اب یہاں پر اس کو کہا جاتا ہے استباء۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ استباء کہتے ہیں۔ یہ ساتوں چکر میں کندھا کھلا رہے گا،
ساتوں چکروں میں یہ کندھا کھلا رہے گا. اور یہاں پر ایک اہم چیز جو ہے وہ یہ, اچھا جو عورتیں ہیں وہ عورتیں جس حالت میں تھیں اسی حالت میں رہیں گی, اور ویسے ہی حجر اسود کے سامنے پہنچ کر مرد ہوں یا عورت ہوں کوئی بھی قسم حج کی کر رہے ہوں وہ بسم اللہ اللہ اکبر پہنچ کر اور طواف شروع کر دیں گے. یاد رہے کہ طواف کے کسی چکر کے لیے کوئی دعا خاص نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف اتنا ثابت ہے کہ رکن یمانی سے لے کر حجر اسود تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار پڑھا کرتے تھے, اس کے علاوہ کوئی بھی دعا ثابت نہیں ہے. اسی طرح سے طواف شروع کرتے ہوئے اگر رش نہیں ہے تو ہونا یہ چاہیے کہ حجر اسود کا بوسہ لے کر کے آپ شروع کریں, لیکن یاد رہے اگر وہاں پر رش ہے وہاں پر بھیڑ ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ قول جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے فرمایا تھا, اے عمر تم قوی ہو تم طاقت والے ہو, اے عمر دوسروں کو تکلیف مت پہنچاؤ, اگر جگہ ہے اگر راستہ ہے اگر رش نہیں ہے جا کر کے بوسہ لے لو ورنہ تکبیر کہہ کر کے وہاں سے گزر جایا کرو. یاد رہے میرے بھائی اور دوستو کہ تکبیر کہنے کی صورت میں یعنی اللہ اکبر کہنے کی صورت میں ہاتھ کو چوما نہیں جائے گا بلکہ صرف حجر اسود کی طرف اشارہ کیا جائے گا اور اشارہ کر کے آپ طواف شروع کر دیں گے. شروع کے طواف کے تین شروع کے چکروں میں مردوں کو رمل کرنا چاہیے. رمل کہتے ہیں تیز چال چلنے کو. ایک تو استوا ہے ساتوں چکروں میں ایسے ہی رہے گا, ساتھ میں رمل ہے. رمل کا کچھ لوگوں نے طریقہ یہ سمجھا ہے کہ دوسروں کو گراتے ہوئے دھکا دیتے ہوئے پھاڑتے ہوئے ہم آگے نکل جائیں, حالانکہ یہ طریقہ نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر جو طریقہ بتلایا یعنی چھوٹے چھوٹے قدموں کے ساتھ تیز چلنا. میرے بھائی ذرا چل کے بتلائیں کوئی سامنے, رمل کی صورت میں کیسے چلیں گے آپ؟ یہ طریقہ ہوتا ہے. اگر یہ جگہ ہے تب, اگر جگہ نہیں ہے تو کوئی ضروری نہیں ہے, یہ کوئی ضروری چیز نہیں ہے, یہ سنت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. لیکن وہ طریقہ ذرا سا کوئی دکھائیں جو دوسروں کو گرانے والا ہوتا ہے. یہ دیکھیں میرے بھائی کو, جگہ ہو یا نہ ہو ان کو ایسے, بلکہ یہ ذرا آہستہ چل رہے ہیں ڈر رہے ہیں کہیں پھسل نہ جائے پیر, وہاں پر جو لوگ چلتے ہیں گروپ بنا کر کے دوسروں کو گراتے ہوئے, میرے بھائی اور دوستو رمل کا یہ طریقہ نہیں. رمل کا میرے بھائی نے جو پہلے دکھایا چھوٹے چھوٹے قدموں کے ساتھ آہستہ چلنا, وہ بھی اس وقت جب جگہ موجود ہو وہاں پر. تو ایسی صورت میں رمل کا یہ طریقہ ہے. سات چکر آپ کو طواف کا کرنا ہے. میں نے یہ بھی بتلایا کہ طواف کے لیے کوئی دعا خاص نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ اگر آپ طواف کرتے